اے راہِ حقِ شہیدو وفا کی تصویرو تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ لائل پور واریئرز پاکستان اپنے شہدا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اے راہِ حقِ شہیدو کے عنوان سے 3 جولائی کی شام کینال پیلس مارکی ایسٹ کینال روڈ نزد عبداللہ پور انڈر پاس ایک پروقار تقریب منعقد کر رہے ہیں۔ تقریب ISPR کی زیر سرپرستی منعقد ہوگی، جس میں مہمان خصوصی سردار تنویر الیاس خان، وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر، ایئر مارشل ارشد محمود ملک، ایئر مارشل فرحت ایچ خان، جبکہ خصوصی مہمانان فیصل آباد چیمبر آف کامرس کے عہدیداران، سربراہان تاجر برادری، حاضر اور ریٹائرڈ فوجی افسران اور شہر کے دیگر معززین ہوں گے۔ قابل احترام شہداء میجر شاہد بشیر شہید، میجر نثار الماس شہید، کیپٹن ڈاکٹر بلال خلیل شہید کی قابل فخر اور قابل عزت فیملیز کو خصوصی طور پر تقریب میں مدعو کیا گیا ہے۔ لائل پور واریئرز کے چیئرمین میجر ریٹائرڈ تاثیر اکرام رانا کے مطابق اس سال پاک دھرتی پر اپنی جان قربان کر کے پاکستان سے وفا کرنے والے شہداء کو یاد رکھنا ہم پر قرض اور فرض رہے گا۔ یاد رہے تقریب میں اعلیٰ سول اور عسکری حکام کی شرکت کے پیش نظر شرکاء کی مکمل سیکیورٹی کلیئرنس کی گئی ہے اور رجسٹریشن کروانے والے مہمانوں کو ترجیح دی جائے گی۔ قبل ازیں فیصل آباد آرٹس کونسل میں پروگرام رکھا گیا تھا، مگر پاک فوج اور شہدا سے عوام کی محبت کو دیکھتے ہوئے اب وسیع جگہ کا انتخاب کیا گیا ہے۔ پلیز سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر ڈی میڈیا نیوز۔ تھینک یو۔